جی اس میں دو پلاٹ تھے میرے نام جو ہیں، اور میرا ٹوٹلی بیلنس جو ہے بینک بیلنس 3,000 روپے تھا، تو اور اس کے بعد ایک مکان ہے رہائشی جہاں پہ میں رہائش پذیر ہوں، اور دکانیں ہیں 6 دکانیں ہیں، تو ان کے جو کرایہ شرائے آتے ہیں بس یہی میرے ساتھ جاتے ہیں۔